9 जिलहज को जहां हाजी लोग जाते हैं, उस मकाम पर अल्लाह ने तमाम रूहों को जमा फरमाया था। तो कोई आगे होंगे, कोई पीछे होंगे ना, सब तो रब के सामने नहीं होंगे ना। तो जो सबसे पहले थे, जो आगे थे, जो रूहें आगे थी, वो अंबिया और रसूल की रूहें थी। उसके बाद औलिया की रूहें थी, उसके बाद आम लोगों की रूहें थी। तवज्जो से सुनिएगा। अब रब ने ऐलान किया, अलस्तु बिरब्बिकुम, ऐ रूहो बताओ क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूं? तो सबसे पहले जिन्होंने कहा वो अंबिया व रसूल की रूहें थी। कालू बला, मौला क्यों नहीं? तो नबियों रसूलों ने पहले इकरार किया, और नबियों रसूलों का सुन के औलिया ने कहा कालू बला, और फिर औलिया अल्लाह का सुन के आम मोमिनों ने कहा कालू बला। अब आम लोगों में जो कहा वलियों के पीछे पीछे कालू बला, वो तो मुसलमान हुए, और जिन्होंने वली के पीछे कालू बला नहीं कहा वो बेईमान हुए। तवज्जो से सुनिएगा। आलमे अरवाह में रब को उसने माना, अंबिया को रखिए साइड में, रसूलों को छोड़ दीजिए, वली अल्लाह को लीजिए। वली अल्लाह के पीछे आम मोमिन मुसलमान थे। जिन्होंने वलियों के पीछे पीछे हाँ कहा वो मुसलमान है, जिन्होंने हाँ नहीं कहा वो बेईमान है। पता क्या चला? आलम अरवाह में वही सच्चा और पक्का मोमिन है, मुसलमान है और बंदा है जिसने वलियों को माना। जो वहां वलियों के पीछे पीछे नहीं चला वो ईमान से महरूम इस दुनिया में रहा। पता क्या चला? जो आलम अरवाह में वलियों को फॉलो किया वो अहले ईमान है, और इस दुनिया में भी जो गरीब नवाज को माना वही सच्चा मुसलमान है, जो गौसे पाक को माना वही सच्चा मुसलमान है, जो शहनशाह नासिक को माना वही सच्चा मुसलमान है, जो जिंदा शाह मदार को माना वही सच्चा मुसलमान है, सैयद सालार मसूद गाजी को माना वही सच्चा मुसलमान है। बलद से दिगर जिसने मसलक आला हजरत को माना, मसलक अहले सुन्नत को माना, वो सच्चा मुसलमान है, वही जन्नती है, क्योंकि इसमें औलिया अल्लाह है। हमारी जमात में गरीब नवाज है, शहनशाह नासिक है, सैयद सालार मसूद गाजी है, मालिक बिन दीनार है, अबू बकर है, उमर उस्मान अली है। तमाम औलिया सुन्नियों की जमात में है, वहाबियों की जमात में नहीं है। बताइए वहाबियों की यहाँ कोई वली है? नाम बताओ। सुन्नियों की यहाँ वली है। तो वहां भी वली हमारे आगे थे, यहाँ भी हमारे सामने वली है। हम वहां भी वलियों को फॉलो किए थे, यहाँ भी कर रहे हैं, क्योंकि हम ही असल हैं, हम ही सच्चे हैं। तो वो लोग अपनी किस्मत पर नाज करें जो वलियों को फॉलो करते हैं, जो वलियों को मानते हैं। वहां भी हमें तौफीक मिली थी कहने की वलियों के वसीले से, क्योंकि नबी के पास हम नहीं थे। रसूलों, नबियों और हमारे बीच में कौन थे? बोलिए, वलियों की जमात थी। और यहाँ भी हुजूर अलैहिस्सलाम और अहलिया ने सिन्नर फाटा, या दुनिया के किसी भी कोने में बसने वाला मुसलमान हो, हुजूर और हमारे बीच में कौन है? कौन है? बोलिए। यहाँ कौन ईमान लेके आए थे हमारे लिए? इस्लाम यहाँ कौन लेके आए थे? पीर सादिक शाह हुसैनी। वो नबी है, रसूल है, पैगंबर है, क्या है? वली है। पता क्या चला? यहाँ भी हमारे नबी और हमारे बीच में शहनशाह नासिक है, औलिया अल्लाह, और वहां भी औलिया अल्लाह थे। और इन्हीं औलिया अल्लाह के जरिए हमें ईमान मिला, इस्लाम मिला। न हम मक्का गए, न मदीना गए, न हुजूर यहाँ आए और बताए। अल्लाह और रसूल के बीच में जिब्रील अगर बीच में, अल्लाह उसके रसूल के बीच में जब जिब्रील है, तो हुजूर और उम्मत के बीच में इन औलिया अल्लाह की जमात है। इसीलिए हम औलिया अल्लाह को मानते हैं। याद रखिए, जो औलिया अल्लाह से नफरत करते हैं वो बेईमान है।
ان سے کہو تیرا باپ لایا تھا ایمان وہاں سے, تیری ماں وہاں سے ٹپک کے آئی تھی. آپ اگر دین سیکھتے ہیں, آپ کو معلوم ہے وضو میں 4 فرائض ہے, غسل میں 3 ہے. کس نے بتایا؟ بولیے. اللہ نے بتایا. اللہ کی وحی آئی تھی, حضور کا پیغام آیا تھا. کسی مولوی نے بتایا ہوگا نا, کسی حافظ نے بتایا ہوگا, کسی سے آپ پڑھے ہوں گے. ہم پڑھے ہیں, اور ہم جن کے پاس پڑھے وہ کون ہے؟ وہ جن کے پاس پڑھے وہ کون ہے؟ وہ جن کے پاس پڑھے وہ کون ہے؟ شہنشاہ ناسک یہاں آئے تو کن نے بھیجے؟ کن کے ذریعے سے آئے؟ کیسے ولایت کے مقام پہ پہنچے؟ پتہ کیا چلا کہ ولیوں کی ضرورت یہاں بھی ہے, وہاں بھی تھی. اور بات یہیں پہ ختم نہیں ہوتی ہے, قبر میں بھی پیر صاحب کام آتے ہیں. قبر میں بھی کام آتے ہیں. جو وہاں کام آئے تھے یہاں بھی کام آتے ہیں, اور قبر میں بھی کام آئیں گے. اس لیے تو سنی شجرہ لگاتے ہیں. اور قبر تک محدود نہیں, میدان محشر میں بھی کام آئیں گے. حدیث پاک, قیامت کے دن صرف شفاعت کی اجازت حضور کو ہوگی, اور حضور کے عطا سے اولیاء اللہ کو ہوگی. پتہ کیا چلا؟ اجازت صرف حضور کو ہے, اور حضور جسے چاہیں گے اسے اجازت دیں گے کہ تم اپنے چاہنے والوں کی سفارش کرو, جہنم سے نکال کر جنت میں داخل کرو. تو حضور کس کو اجازت دیں گے؟ یزید کو, حسین کو. حسین کس کو اجازت دیں گے؟ کس کو دیں گے؟ موسیٰ کاظم کو دیں گے نا, رضا علی کو دیں گے نا, امام جعفر صادق کو دیں گے نا, وہ امام اعظم کو دیں گے نا, امام اعظم ابو حنیفہ کو دیں گے نا, وہ غوث پاک کو دیں گے, وہ غریب نواز کو دیں گے, غریب نواز شہنشاہ ناسک کو دیں گے. پتہ کیا چلا؟ شفاعت کی اجازت بھی ان اولیاء اللہ کی جماعت کو ہوگی, اور یہ لوگ جس کو چاہیں گے جہنم سے نکال کر جنت میں داخل کریں گے. تو اب مان لیجئے شہنشاہ ناسک کو اجازت مل گئی, تو کس کو نکالیں گے؟ چاہنے والوں کو نکالیں گے نا. اور اولیاء اللہ کو کون چاہتے ہیں؟ ہم چاہتے کہ بازو والا, ہم چاہتے ہیں. تو شہنشاہ ناسک بدھو تھوڑی نا ہے. مومن ہوشیار ہوتے ہیں, چالاک ہوتے ہیں, نرم دل ہوتے ہیں, فراست رکھتے ہیں, بصیرت رکھتے ہیں, معرفت رکھتے ہیں, عقل و خرد رکھتے ہیں. وہ اپنے چاہنے والوں کو جہنم سے نکال کر جنت میں داخل کریں گے. تو قبر میں بھی ہمیں اولیاء اللہ کی ضرورت ہے پیر کی شکل میں, اور میدان محشر میں بھی ضرورت ہے اولیاء اللہ کی شکل میں. تو اولیاء کرام ہر جگہ مدد کرتے ہیں, ہر جگہ مدد کریں گے, بشرط یہ کوئی دل سے چاہے تو صحیح, مانے تو صحیح. اولیاء اللہ کو سنی ہی مانتے ہیں, اسی لیے سنیوں کے پیٹھ پہ ایک لیبل لگا دیا ہے, ولیوں کے پیچھے بھاگتے ہیں. ارے بھائی ہم ان کے پیچھے بھاگتے ہیں جہاں سے ملتا ہے, جہاں ملتا ہے وہاں بھاگتے ہیں. تمہارے طرح نہیں شہر شہر بھاگتے پھرتے ہیں, نگر نگر بھاگتے ہیں, ڈگر ڈگر بھاگتے ہیں. یہ مسجد والے ہکال رہے تو وہ مسجد میں گئے, وہ مسجد والے ہکال دیے تو اور کسی محلے میں گئے. ارے سنی وہ ہے, ہمیں کوئی ہکالتا نہیں, ہمیں کوئی بھگاتا نہیں, اس لیے کہ ہم ہی اصل ہیں, ہم ہی سچے ہیں. تم در بدر بھٹک اس لیے رہے ہو کہ اولیاء اللہ نے تمہیں بھٹکا دیا ہے, اولیاء اللہ نے تمہیں نکال دیا ہے. جو میرے قریب نواز کے در سے نکلا وہ دنیا کے ہر مقام سے نکلا, جو میرے شہنشاہ ناسک کے در سے نکلا وہاں سے بے فیض ہوا, وہ ہر جگہ بے فیض ہی رہے گا. جو اولیاء اللہ کی درگاہوں مزاروں اور ان کی صحبتوں سنگتوں سے بافیض رہا, وہ ہر جگہ بافیض رہتا ہے. تو اولیاء کرام سے جڑے رہیے, بزرگوں سے محبت کیجئے, یہی محبت کام آئے گی. اور میں بارہا کہا ہوں کہ قیامت کے دن رب تبارک و تعالی اپنے نیک بندوں کو اجازت اور وہ مقام دے گا کہ وہ جہنم میں اتریں گے. کہاں اتریں گے؟ جلیں گے نہیں, وہ جلیں گے جو گنہگار ہے نا. جہنم میں کون جاتے ہیں؟
بولے فٹافٹ ٹائم ہو رہا ہے. گنہگار ہے. جو گنہگار ہے وہ جہنم میں جلیں گے. اور اگر نیکوں کو جہنم میں ڈال دے تو آگ کو رب نے حکم دیا ہے ان کو جلانا جو بے ایمان ہے. اگر تجھ میں ایمان والا آ جائے تو چھونا تک نہیں. اولیاء اللہ علیہ ایمان ہے جہنم میں جائیں گے, ڈھونڈیں گے کہاں کون مجھے پکار رہا ہے, یا غوث کون کہہ رہا ہے, یا غریب نواز کون کہہ رہا ہے, میرا کون نام لیوا ہے. جائیں گے, ہاتھ پکڑیں گے, ایک ایک کو پکڑ کر جمع فرمائیں گے اور سبوں کے ہاتھ کو اپنے بازو میں دبا کر جہنم سے نکال کر جنت میں داخل فرمائیں گے. یہ میرے الفاظ نہیں ہیں, یہ کتب حدیث کے الفاظ ہیں. ہم بدھو نہیں ہیں, ہم اس لیے اولیاء اللہ کے پیچھے بھاگتے ہیں. ہمیں معلوم ہے ہم گنہگار ہیں, سیاہکار ہیں, خطا کار ہیں, پر اولیاء اللہ کے دست شفقت ہمارے سروں پہ ہیں.